बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। जनाब, जो सबसे बड़ी खबर है वो इमरान खान से मुतल्लिक आपको देंगे, और जाहिर है कि इस वक्त दोनों जानिब से आसाब का एक मुकाबला है कि किस तरीके से कौन हावी होता है, या ये जो राउंड चल रहा है किसके अंदर हो क्या रहा है। उसके अंदर एक मरहले के अंदर देखा जाए तो तहरीक इंसाफ खैबर पख्तूनख्वा में तो भरपूर सुरखरू रही है। वहां पे जिस तरह से उन्होंने जलसे जुलूस रैलियां की हैं या कन्वेंशंस किए हैं और बगैर लीडरशिप के किए हैं, वो बहुत ही मानी रखते हैं। पाकिस्तान के अंदर इस वक्त सियासी जमातें तो बड़े बड़े शहरों में हिम्मत नहीं कर पा रही, जिसमें पीपल्स पार्टी शामिल है, जिसमें नून लीग शामिल है। 21 अक्टूबर के बाद सन्नाटा है मुस्लिम लीग नून का, और पीपल्स पार्टी भी कुछ ऐसी सूरत हाल है। लेकिन तहरीक इंसाफ दूर दराज इलाकों में खैबर पख्तूनख्वा के अंदर बगैर सीनियर लीडरशिप के, और बावजूद इसके कि उनको पता हो कि उनकी गिरफ्तारियां हो जाएंगी, मुकदमात हो जाएंगे, कोई ऐसा कन्वेंशन नहीं है जिसके बाद वो गिरफ्तारियां ना हुई हों या जो है वो मुकदमात दर्ज ना हुए हों। ये सब हो रहा है। लेकिन अब इमरान खान ने एक और दुखती रग के ऊपर हाथ रखा है, वो आपको बताता हूं कैसे। और उसमें शेर अफजल मरवत का ही नाम का कुर्रा निकला है। वो कैसे? अब आप जानते हैं कि खैबर पख्तूनख्वा के अंदर तो सब कुछ हो रहा था। अब सब लोग ये कह रहे हैं कि पंजाब में क्यों नहीं हो रहा, पंजाब जलसे क्यों नहीं कर रहा, पंजाब रैलियां क्यों नहीं कर रहा। उस पर अहमद अजहर साहब ने सूरत हाल को देखते हुए ट्वीट जरूर कर दिया, जी हम जलसों का लाहेअमल देने वाले हैं। उससे मालूम ये पड़ा कि वो इस इंतजार के अंदर हैं कि कब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो है वो इलेक्शन का शेड्यूल जारी करता है, और इलेक्शन के शेड्यूल के बाद वो जलसे जुलूस या वर्कर्स कन्वेंशन रैलियों का शेड्यूल देंगे। और इस दौरान अगर गिरफ्तारियां या कुछ होता है तो वो इलेक्शन कमीशन से रुजू कर सकते हैं या बाकी। हालांकि वो इलेक्शन कमीशन के सामने सब कुछ हो रहा है। इलेक्शन कमीशन तो सत्तू पी के सो रहा है, पाकिस्तान की अदालतें भी सत्तू पी के सो रही हैं। ये अलग बात है कि चीफ जस्टिस साहब जो हैं वो टीवी के उस एलामिया के जरिए में बताते हैं कि उन्हें अपनी आईनी जिम्मेदारियों का बखूबी इदराक है। अब क्या हुआ है? अब कराची के अंदर जो आपको पता है, जब इमरान खान की हुकूमत गिरी थी तो सबसे पहला एहतजाज कहां पे हुआ था? कराची में हुआ था। कराची या सिंध के अंदर भी जो मकबूलियत इवन वो उनकी तरफ से दी न्यूज़ इंसार अब्बासी से आई, उसमें भी तहरीक इंसाफ को मकबूलियत है। तो पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा या कराची मजमूई तौर पे अगर देखा जाए सूरत हाल है। एक और इलाका है बलूचिस्तान का। बलूचिस्तान में तहरीक इंसाफ की उस तरह से फुटप्रिंट्स नहीं है, और वहाँ ज़रा मामलात भी आप जानते हैं कि हसास किस्म के होते हैं। ताकतवरों की अच्छी खासा होल्ड है, मुदाखलत है। तो और वो वहाँ पे उनको गुस्सा भी बहुत आता है कि इस किस्म की चीज़ें हों। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने फैसला कर लिया है कि वो बलूचिस्तान के अंदर अब जलसे जुलूस रैलियां करेगी, और वहाँ अवाम से रुजू किया जाएगा और अवाम को सड़कों के ऊपर निकाला जाएगा। बिल्कुल ठीक है, ज़ाहिर है सियासी जमातों को जब इलेक्शंस होते हैं तो हर जगह के ऊपर जाना पड़ता है। तो अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने फैसला किया है कि वो बलूचिस्तान के अंदर जाएंगे, और बलूचिस्तान के अंदर जलसे जुलूस और जो रैलियां हैं वो इस हवाले से की जाएंगी। और इस सिलसिले में जो शेर अफजल मरवत है, उन्होंने वहाँ की जो क़यादत थी उनके साथ बाकायदा एक गुफ्तगू की है, और गुफ्तगू करते हुए पहले मरहले के अंदर 8 तारीख को ज़िला हरनाई का इंतखाब किया गया है कि वहाँ पे तहरीक इंसाफ जलसा करेगी, और 9 तारीख को ज़िला पशीन के अंदर जो है एक वर्कर्स कन्वेंशन या जिसको आप जलसा कह सकते हैं, और 10 तारीख को ज़िला जोब के अंदर जो है वो वर्कर्स कन्वेंशन करेंगे। तो मजमूई तौर पे खैबर पख्तूनख्वा के अंदर ये सब कुछ करने के बाद अब बलूचिस्तान के अंदर 3 वर्कर्स कन्वेंशन का ऐलान कर दिया गया है। अब अगर वहाँ पे भी वही सूरत हाल हुई जो खैबर पख्तूनख्वा के अंदर है, तो फिर आप अगर इलेक्शन आगे जाते हैं या इलेक्शन में कोई गड़बड़ होती है तो फिर आप शेर अफजल मरवत के ज़रूर उसमें कीजिएगा कि शेर अफजल मरवत के हर जलसे ने, हर रैली ने, हर वर्कर्स कन्वेंशन ने इलेक्शन को हमसे दूर किया। या फिर हबीब अकरम साहब को पकड़ लीजिएगा जो हमें रोज़ाना की बुनियाद के ऊपर सर्वेज से इलेक्शन हमसे दूर करते हैं, या हम अकबर बाजवा को पकड़ लेंगे कि आपके जो सर्वेज हैं वो इस सूरत हाल के अंदर जो है वो उस मामले को आगे कर रहे हैं। अच्छा, दूसरे नंबर के ऊपर इस वक्त अडयाला जेल के अंदर इमरान खान के खिलाफ समाअत शुरू हो गई है, और समाअत जो है वो आज जो चालान की कॉपीज़ हैं वो फराहम की जाएंगी इमरान खान को और शाह महमूद कुरैशी को। और टेक्निकली उसके बाद जो है 7 दिन का वक्त होगा कि 7 दिन दिए जाने चाहिए कानूनी तौर के ऊपर। और लास्ट टाइम जो बड़ी जल्दबाजी के अंदर सब कुछ हुआ था वो सब नहीं होना चाहिए। 7 दिन का मतलब ये होता है कि आपको जो चार्ज किया जा रहा है, आपके ऊपर जो इल्ज़ाम लगा है, आप उसको पढ़ सकें
اور پڑھنے کے بعد جب آپ کے اوپر فرد جرم آئے تو آپ بتا سکیں اور آپ اس کا مؤثر جواب دے سکیں. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ کتنا قانون کو فالو کیا جاتا ہے. آج پھر میڈیا کی ایک بہت بڑی تعداد اڈیالہ جیل کے باہر موجود ہے، لیکن عادل سعید عباسی کے مطابق آج بھی میڈیا کو اندر جانے کی جو اجازت ہے وہ نہیں دی گئی. ہاں ان کے اہل خانہ ضرور آئے ہیں، بشرا بی بی پہنچ گئی اور بعد میں کہہ دیا جائے گا جی پبلک وہاں پہ موجود تھی. وہ کون سی پبلک ہے اس حوالے سے کسی قسم کا کوئی کسی کو اندازہ نہیں ہے. اب اندازہ کریں کہ ہمارے ہاں نگران حکومتیں ہیں، کہنے کو نگران حکومتیں غیر جانبدار ہوتی ہیں، لیکن اس بار پہلی بار نگران حکومتیں پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے گفتگو کر رہی ہیں، اور پاکستان تحریک انصاف کو چھوڑ کے ایون جو ان کے انٹرا پارٹی الیکشنز ہیں اس کے اوپر بھی گفتگو کی جا رہی ہے. وہ کیسے؟ نگران وزیر اطلاعات مرتضیٰ سولنگی جن کی اچھی خاصی موج لگ گئی ہے، بڑی خدمات صحافت کے اندر انہوں نے سر انجام دی. وہ کون سی خدمات تھی جس کی بنیاد کے اوپر یہ عہدے وزارتیں ملتے ہیں، وہ ہم نے بھی سیکھنا ہے. اچھا وہ کہتے ہیں عمران خان نے کمزور شخص کو پارٹی چیئرمین بنایا، آپ کو بنا دیتے ہیں. کمزور سے کیا مراد ہے؟ جو بھٹو صاحب نے شیخ رشید احمد کو بنایا تھا کمزور شخص تھے. سردار یعقوب کو مسلم لیگ نون نے بنایا جب نواز شریف ڈسکوالیفائی ہوئے تو کمزور شخص تھے. مخدوم امین فہیم کو بنایا بینظیر بھٹو نے، کمزور شخص تھے. تو یہ سیاسی جماعتیں طے کریں گی. آپ جیسے آپ تو ہلکے اپنی یونین کونسل کے اندر کونسلر بن کے دکھائیں، باتیں کرنا بڑا آسان ہے. تو کہتے ہیں یہ نگران چیئرمین یا دہاڑی دار چیئرمین ہے. عمران خان کو اپنی جماعت پہ اعتبار نہیں، پہلی بار دیکھا ہے نگران چیئرمین. حضور آپ یہ باتیں نہ کیا کریں، آپ بھی تو دہاڑی دار ہی ہیں، آپ بھی تو اور کیا کر رہے ہیں. آپ کو آئین اور قانون کے بھاشن تو بہت دیتے ہیں. 90 دن کا ٹینیور ہے، پورا ہو چکا ہے، اس کے بعد دیہڑیاں تو لگ رہی ہیں، اور کیا لگ رہا ہے. جائیں گھر، عوام کو ان کے اپنے منتخب نمائندے آنے دیں. لیکن آپ تو اقتدار آپ کو کیا ملا ہے، آپ تو سانپ بن کے بیٹھ گئے ہیں. تو یہ باتیں کرنا بڑا آسان ہوتا ہے اور سیاسی جماعتوں کے اوپر تنقید کرنا بڑا آسان ہوتا ہے، لیکن اپنے گریبان کے اندر جھانکنا بڑا مشکل کام ہوتا ہے. کہ پہلے بتائیں نا آپ کون سی خدمات ہے کہ آپ وزیر بنتے ہیں. پوچھیں نا نجم سیٹھی سے، پوچھیں نا وہ نجم ولی خان سے کہ آپ کون سی خدمات دیتے ہیں کہ 5 سال آپ ریلوے کے جو ہے وہ DGPR بن جاتے ہیں. تو یہ بڑے امپورٹنٹ سوال ہیں. اچھا ایک بات آپ کو بڑی دلچسپ بتانا چاہتا ہوں، لاہور میں آج ہلچل ہے. مسلم لیگ نون جو ہے وہ آج دوسرا اجلاس اپنا پارلیمانی بورڈ کا اجلاس کر رہی ہے. تو نواز شریف اور شہباز شریف جو ہے وہ پہنچ گئے ہیں جی ماڈل ٹاؤن، اور وہاں پہ شریف خاندان آج پھر سامنے بیٹھے گا اور کسی کی مجال ہے کہ ان کے علاوہ بیٹھ سکے تو، اور وہ وہاں پہ صدارت جو ہے وہ کریں گے. اچھا اس چیز کو ہٹ کے ایک اور بات آج ایک سینئر جرنلسٹ ہیں ریاض الحق صاحب، انہوں نے بتایا یہ مسلم لیگ نون کا پرانا سٹائل ہے. جس طرح آپ نے دیکھا کہ حامد میر کے متعلق خبر آئی ہے کہ ان کو آفر کر دیا گیا ہے. اب آج شام پتہ چلے گا 8 بجے کہ وہ شو کرتے ہیں کہ نہیں کرتے. حامد میر نے بہت پہلے کہہ دیا تھا کہ جب نواز شریف آئیں گے تو بہت سارے لوگوں کی زبان بندی ہوگی، اور ان کا مجھے بھی اور میرے ساتھ اور بھی بہت سارے لوگوں کے ساتھ جو کچھ ہونا ہے مجھے پتہ چلے گا. اب ریاض الحق صاحب نے کیا کہ مسلم لیگ نون کی ایک سابقہ وزیر، اب یہ مجھے مت کہیے گا کوئی خاتون وزیر ہے، ایک سابقہ وزیر جماعت پر تنقیدی مواد چلانے والے ٹی وی چینل کے مالکان کو میسج کر رہی ہے کہ اگلے 5 سال کے لیے ہماری حکومت آ رہی ہے، اس لیے فلاں اینکر اور صحافی کو ہٹا دیں ورنہ ہماری آپ سے کوئی بزنس ڈیل نہیں ہوگی. کئی نوکریاں اس میسج کے بعد جا چکی ہیں. اچھا میں آپ کو بتا دوں مسلم لیگ نون کا یہ پرانا سٹائل ہے اور خاکسار اس کا متاثرہ لوگوں میں شامل ہے کہ جب PNN کے اوپر میں چینل کے اوپر شو ہوسٹ کرتا تھا تو شاید ان لوگوں میں میرا نام تھا جو ناپسندیدہ لوگ تھے اور جن کے متعلق کہا گیا تھا ان کو گھر بھیجیں، اور مجھے گھر بھیجا گیا. تو یہ مسلم لیگ نون کا پرانا سٹائل ہے، جنگ اخبار کے حوالے سے بھی آپ جانتے ہیں. اچھا ایک چیز آپ لاہور میں ایک اور بھی آج ہلچل ہے. آج لیفٹیننٹ جنرل نذیر بٹ صاحب تشریف لا رہے ہیں، ریٹائرڈ جو نیب کے چیئرمین ہیں، لیکن کمال یہ ہے کہ آج تمام ٹی وی چینلز کے اوپر ان کو لائیو دکھایا جائے گا، لیکن ساتھ حکم دیا گیا یا ریکویسٹ کی گئی ہے یا ہدایات دی گئی ہیں کہ آپ کیمرہ تو بھیج دیں، رپورٹر نہ بھیجیں. یہ پہلی بار ہم نے سنا ہے کہ بس کیمرہ بھیج دیں، رپورٹر کیوں؟ رپورٹ کر دے گا، کوئی سوال نہ کر لے. تو جنرل صاحب کی طبیعت کے اوپر ذرا ناگوار نہ گزرے. اچھا خیبر پختونخوا کے اندر شیر افضل مروت نے کہا تھا کہ انہیں ڈر یہ ہے کہ اس سارے تماشے کو بنیاد بنا کے جو الیکشن ہے وہ ڈیلے کیا جا سکتا ہے، الیکشن آگے لے جایا جا سکتا ہے. اب اندازہ کریں کہ آج ڈان اخبار نے رپورٹ کیا ہے کہ خیبر پختونخوا کا گورنر کہہ رہا ہے کہ جو صورتحال ہے سیاسی ایکٹیویٹیز کے لیے، سچویشن ناٹ آئیڈیل فار پولیٹیکل ایکٹیویٹیز سیز کیپ اٹ گورنر. وہ کہہ رہے ہیں سیاسی سرگرمیوں کے لیے حالات اچھے نہیں ہیں. جب آپ ہار رہے ہوں، آپ کو ووٹ بھی نہ پڑ رہے ہوں، آپ کے رشتہ داروں کا برا حال ہو، تو پھر تو حالات ذرا اور خراب ہو جاتے ہیں. تو گورنر صاحب ٹھیک کہہ رہے ہیں. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.